السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا كبت للمتقين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون <دَتَّكُن> الله رب العزه فرماتن اي والو كتب عليكم الصيام يعني فرض عليكم السَّيَامُ کتب علیہ کم کما کتب الزین قبل کم لاء تتقون اے ایمان والو تمہارے اوپر روزوں کو فرض کر دیا جس طرح کے پہلی امتوں پر یا قوموں پر ہم نے فرض کیے فرض کرنے کا سبب بیان کرتے ہوئے فرمایا اللہ تتقون تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ گویا کے روزہ اللہ رب العزت اللہ کریم کا قرب حاصل کرنے کا ایک وسیلہ ہے اللہ نے اپنے فضل اور اپنے کرم سے مسلمانوں پر احسان فرمائے دنوں کو دنوں پر فضیلت عطا فرمائی جس طرح ہفتہ وار جمعے کو تمام دنوں پر فضیلت عطا فرمائی کہ مسلمان ایک جگہ پر جمع ہوتے ہیں اس میں ایک دوسرے کے حالات کا علم ہوتا ہے اور اخبار کا پتہ چلتا ہے ایک سبب یہ دوسرا ایک آدمی جس کو خطیب کہتے ہیں واض و نصیحت کرتا ہے مسلمانوں کے دلوں کو روحانیت محسوس ہوتی ہے مسلمانوں کے دلوں کو سکون اور اطمینان محسوس ہوتا ہے اور اللہ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے سے لے کر جمعے تک کے تمام گناہوں کو اللہ رب العزت ماں فرما دیتے ہیں وہ رحیم ہیں کریم ہیں غفور ہیں وہ مسلمانوں کے اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے ایک سبب چاہتے ہیں جمعے کے دن آئے غسل کیا مسجد میں نماز پڑھی وعض و نصیحت سنی امام تازہ ہوا اور گناہ بھی معاف ہو گئے ایک نمبر پھر اللہ رب العزت نے مہینوں کو مہینوں پر فضیلت عطا فرمائی مہینوں میں رمضان تمام مہینوں کا سردار ہے اسی طرح رمضان کے مہینے میں جب انسان روزے رکھتا ہے تو پچھلے تمام گناہوں کو اللہ رب العزت ماں فرما دیتے ہیں یہ تو گناہوں کے بارے میں آخرت کے بارے میں اس کے علاوہ جسمانی جسدی اعتبار سے روحانی اعتبار سے انسان کو غذا ملتی ہے میں تو کہتا ہوں کہ رمضان کا مہینہ مومنوں کے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے ایسے ہے جیسے خزاں آ جاتی ہے خزاں میں درختوں کے پتے جھڑ جاتے ہیں نئے پتے نئی کومپلے نکلتی ہیں اس لیے رمضان کے مہینے میں تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں جب گناہ ختم ہو جائیں تو مومن کی روح روحاش بشاش ہو جاتی ہے مومن نیک عمال کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو اس لیے کچھ لوگ مسکین ان دنوں میں میں محروم ہو جاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن عمر یعنی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علیہ خمس دین اسلام کی بنیاد پانچ ارکان یعنی پانچ ستونوں پر ہے جس طرح ایک ستون عمارت کا گر جائے امارت زمین بوس ہو جاتی ہے اسی طرح یہ پانچ ارکان ہیں دین اسلام کے ان پانچوں میں سے ایک کو ترک کر دینے سے دین اسلام کی عمارت گر جاتی ہے کیا فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی الاسلام و خمس دین اسلام کی بنیاد یا دین اسلام کی جو عمارت ہے اس کے پانچ ستون ہیں ایک شہادت ان لا الہ الا اللہ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ رسول کہ میں اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں عرض نیازیں اس کے لیے ہیں قربان زبا اس کے لیے ہے استغاثہ استعانہ اس سے ہے اگر ان چیزوں میں گڑبڑ کر دی لا اے لا پر ایمان لاتے ہوئے اور اس کو عمری جامع پہناتے ہوئے گڑبڑ کر دی روزہ نہیں ہے کوئی فائدہ نہیں بے شک سارا سال روزے رکھتا رہے پہلی شرط دین اسلام کہ شہادت دے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی مدد نہیں طلب کروں گا کسی کی عبادت نہیں کروں گا قربان اس کے لیے استغاثہ استعانہ اس کے لیے اور محمد اللہ کے رسول ہے اس بات کی میں شہادت دیتا ہوں اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے ہوتے ہوئے دوسرے رستوں کو تلاش کرے گا پھر کام برباد ہو گیا اس لیے فرمایا کہ دین اسلام کی بنیاد پانچ رکنوں پر ہے ان میں سے پہلا کلمہ شہادت ہے اس کے بعد وہ اکام صلاح نماز قیم کرنی ہے نمازیں کتنی ہے ایک نماز ہے پانچ نمازیں پڑھنی ہیں اس لیے دین اسلام کے جو ارکان ہیں ان میں سے کسی کو جزوی طور پر ترک کر دیا جائے یا کسی کو کلی طور پر یا چار نمازیں پڑھتا ہے پانچویں نہیں پڑتا چار وہ بھی فنش سارے کام تو کرتا لیکن روزہ نہیں رکھتا کہتے ہیں روزہ نہیں رکھا جاتا اس سے میں پریشان ہو جاتا ہوں پھر بھی گیا. السلاح نماز قیم کرنی ہے و اطاع زکا مال ہو زکات دینی ہے ول حج اور حج کرنا ہے میں رمضان رمضان کے مہینے کے روزے رکھنے ہیں یہ پانچ ارکان ہیں ستون ہیں جن پر دین اسلام کی بنیاد ہے روزے کو روزہ کیوں کہتے ہیں روزے سے مراد ہے امساک رک جانا جو چیزیں روزہ رکھنے سے پہلے جائز تھیں روزے کی وجہ سے وہ حرام ہو گئی بیوی بی کے پاس جانا کھانا پینا یہ ختم ہو گئی ان کے کرنے کی وجہ سے روزہ باطل ہو جاتا ہے روزہ یہاں امام بخاری اور مسلم رحمت اللہ رحم اللہ نے پانچواں رکن بیان کیا ہے ان پانچ رکنوں میں سے کسی کو چھوڑ دیا جائے کلی طور پر یا جزوی طور پر انسان دائرہ اسلام سے خارج ہے بات تو بہت کڑوی لگے گی بات تو ناپسند ہے کیونکہ دین تو ہمارے مرضی کے مطابق چلانا ہے نا ہم نے اس کو دین کے مطابق نہیں چلنا دین کو اپنی مرضی کے مطابق چلانا ہے کبھی روزہ بھی رکھ لیا ترابیوں بھی پڑھ لیں کبھی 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 پیسے ہوئے صدقہ خیرات سکات بھی دے لی کبھی کبھی نہیں چلے گا اس میں اس میں دین اسلام میں پورا پورا کامل طور پر داخل ہونا پڑے گا تو یہ رمضان کے کیونکہ ہم روزے کے اور رمضان کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں سوم کہتے ہیں رک جانے کو عربی میں کہتے ہیں اس کو امساک رک جانا پڑے گا دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں رمضان کی اور سیام کی اہمیت اور اس کی شان کو جاننے کی توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ علیہ وسلم